निम्रा ने कहा है कि मैं जिस घर में ब्याह के गई हूँ वहाँ सास ससुर हैं, 2 देवर हैं और जो देवर हैं हर वक्त मेरे कपड़ों पे बात करता है या करते हैं और मियाँ भी उसको मना नहीं करता। कल परसों फैसल मूवर की एक बस में एक वो होस्टेस तेज तेज बोल रही थी और वो जो खातून उसकी वीडियो बना रही थी वो कह रही देखो ये कैसी औरत है, लड़ रही है, बदतमीजी कर रही थी, चीख रही थी। तो अगर औरत बोले और तेज बोले और चीखे तो वो सच्ची भी हो तो झूठी होती है। इनका नाम है नवान। कि सर जो शख्स पसंद हो उसी से शादी करनी चाहिए, बिल्कुल सही है। पर जो शख्स पसंद ना हो उससे शादी हो जाए तो उसे पसंद कर लेना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातून हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। निम्रा ने कहा है कि मैं जिस घर में ब्याह के गई हूँ वहाँ सास ससुर हैं, 2 देवर हैं और जो देवर हैं हर वक्त मेरे कपड़ों पे बात करता है या करते हैं और मियाँ भी उसको मना नहीं करता। बेटा जी, इस पे आप जितना मूड ख़राब करोगे ताल्लुकात उतनी ख़राब हो जाएंगे। और अगर सब लोग बैठे हुए हैं और वहाँ देवर आपके कपड़ों पे कोई बात करता है तो आसान जवाब होता है मुस्कुरा के टाल दें। अगर आपकी अम्मा कहे, सास कहे कि बेटा कोई जवाब दो, तो फिर जवाब उसको नहीं देना, देवर को। अपनी सास को देख के मुस्कुरा के कहना है कि भाई से कहें जब इसकी शादी होगी अपने सारे शौक अपनी बीवी से पूरा कर ले। ये जवाब दे के बस करना है। फिर अगर दूसरे दिन तीसरे दिन वो बाज नहीं आता तो फिर जो उस वक्त अपनी मियाँ को देख के कहना है कि भाई लड़की अपनी मियाँ के मजहब पे और मियाँ की पसंद पे होती है। जब आपको को मिले, अगर मिल गई तो फिर उसको जो मर्जी पहना लीजिएगा। दूसरों की बीवियों पे यूं इशारा करना मौजू नहीं लगता, अच्छा नहीं लगता। लफ्ज आपने चुन चुन के, थोड़े करके, ठहर ठहर कर बयान करते हैं। वो कल परसों फैसल मूवर की एक बस में एक वो होस्टेस तेज तेज बोल रही थी और वो जो खातून उसकी वीडियो बना रही थी वो कह रही देखो ये कैसी औरत है, लड़ रही है, बदतमीजी कर रही थी, चीख रही थी। तो अगर औरत बोले और तेज बोले और चीखे तो वो सच्ची भी हो तो झूठी होती है। ये बात याद रखिएगा। तो जॉइंट फैमिली में कभी सबकी मौजूदगी में ऊंचा नहीं बोलना, सबकी मौजूद में तड़ से जवाब नहीं देना। या तो अपने मियाँ को देखना है, उनको देख के पूछ लें आप कुछ कहेंगे, आपका ही बनता है। अम्मा से पूछ लें अम्मा आप कुछ कहेंगे, आपका ही बनता है, बड़े हो। खुद जवाब देना आए तो फिर एक दो जुमलों का जवाब दे के अगले बंदे का मुंह बंद कर दीजिए। जो तनकीद करने वाला है कभी उसकी आंखों में आंखें डाल के मत देखें, ये उसको इम्पोर्टेंस देने वाली बात है। आम तौर पे हमारे घरों में जो देवर हैं या जेठ हैं जो जनाने से होते हैं, तनकीद करते हैं, वो सिर्फ तवज्जो चाह रहे होते हैं। तवज्जो औरत जब आंख से आंख मिलाती है तो अगर उसकी नीयत गंदी और गलीज है तो आंख से कोई इशारा करेगा, फिर क्या करोगे? उसके भाई को बताओगे तो भाई तो आपको नहीं, आपके साथ नहीं खड़ा होगा। वो उनका बेटा है, अभी तो आपका मियाँ अभी अभी बना है तो फौरन वो आपके साथ ना खड़ा होगा ना उसे होना चाहिए। इसी तौर पे अगर शुरू में ही किसी मर्द के नारवा, नाजायज और बुरे जुमले आपको सुनने पड़े जिसमें आपकी ज़ात पे, खूबसूरती पे, जिस्म पे कुछ अटैक हो, तो उसको भी आप घर में इशू बनाएंगे तो कोई आपके साथ नहीं खड़ा होगा। उस बंदे को इम्पोर्टेंस दोगे तो ऐसे बंदों को बिल्कुल इम्पोर्टेंस ज़ीरो देनी चाहिए, ना उनकी तरफ देखना चाहिए और ना उनको सर्व करना चाहिए। कहीं चीज़ रख दी टेबल पे और उनकी बहन से कह दिया कि उसको बुला लें, खाना मैंने रख दिया है।
آپ اس کے جس کے نکاح میں اس کی خدمت واجب ہے. باقی لوگوں کو آپ نے سرو کرنا ہے تو ان کے کمروں میں جا کے یا ان کا لولو پوچھو کرنے کا کوئی بنتا ہی نہیں، تک نہیں ہے، اس میں کمپلیکیشن زیادہ ہو جاتی ہے. آرزو کہتے ہیں سر جی اگر شوہر ہی بیوی کی عزت نہ کرے اور اس کے گھر والوں سے بندہ کیا کہے، جب شوہر نہیں عزت کرے گا، لڑائی کرے گا، اسے میری کوئی چیز پسند ہی نہیں ہے. پیارے بچے، اس پہ پچھلے دنوں ایک خاتون نے کہا تھا کہ سر، ان کا نام ہے نوان، کہ سر جو شخص پسند ہو اسی سے شادی کرنی چاہیے. بالکل صحیح ہے، پر جو شخص پسند نہ ہو اسے شادی ہو جائے تو اسے پسند کر لینا چاہیے. بہت ہی خوبصورت بات ہے نوان پتری، آپ کی جو بھی عمر ہو، اتنی شاندار آپ نے بات کی ہے، اٹس ویری پریکٹیکل بات. اچھا، اب آتے ہیں آپ کے شوہر کی طرف. تو اصول یاد رکھیں، گھر کا حکمران شوہر، گھر کا بڑا شوہر، آپ کا جو مجازی خدا شوہر، اس کو جو کپڑے پسند نہیں ہیں ان کو آگ لگا دیں، کسی کو دے دیجئے، کینچی لے کے پھاڑ دیں، مت بیٹھ دیجئے. اپنی ساس کو دیں کہ ان کو پسند نہیں ہے، آپ کسی کو دے دیجئے. وہ اپنی بیٹی کو دے، کسی کو اللہ واسطے دے دے، ان کے سامنے دیجئے. اپنی بہنوں کو نہ دے دیجئے، وہی نپٹانا ہے. اور میاں کے سامنے کرنا ہے، جب وہ بیٹھے ہوں تو وہ 3-4 سوٹ لے کے آئیے اور اپنی ساس کو دیجئے کہ اماں ان کو پسند نہیں ہے. تو جو ان کو پسند نہیں ہے میرے سر آنکھوں پہ، تو میں نے اپنے یہ کپڑے نکال کے آپ کے لیے، آپ اسے کسی کو دے دیجئے. وہ جوتے ہوں، وہ کوئی اور چیز ہو. ایک بات اور یاد رکھیں، آپ عقل کل نہیں ہو. آپ کے پاس اللہ نے ساری علم، دانائی، دانش، خوبصورتی نہیں دی ہوئی. لوگ آپ سے زیادہ ہیں. تو اگر وہ آپ کی عزت نہیں کرتا، آپ آگے سے بولتے ہو عزت نہیں ہوگی. آپ کو پڑھنا نہیں آتا، عزت نہیں ہوگی. آپ کو کچھ لکھنا نہیں آتا، عزت. جو ایشوز ہیں اس کو ایک کاغذ پہ لکھ لیں، 1 2 3. ہر ایشو کی 1 سے 10 کیٹیگریز ہوتی ہیں، جسے اسکورنگ کی کہتے ہیں ہم. فرض کریں وہ کہتا ہے تمہیں بولنا نہیں آتا، تو آپ لکھ لیں بولنا نہیں آتا. وہ کہے تمہیں پہننا نہیں آتا. اب یہ الگ الگ چیزیں ہو گئیں. اب 1 سے 10 تک آگے لکھ لیں اور پھر میاں کے ساتھ بیٹھ کے کہیں کہ یہ جو بات آپ نے کہی ہے کہ مجھے بولنا نہیں آتا، یا مجھے یہ کام کرنا نہیں آتا، مجھے کھانا پکانا نہیں آتا، تو میں انشاءاللہ، پہلی بات یہ کہہ رہی ہے، میں انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ آپ کی توقع کے مطابق. یہ نہیں کہیں گے کہ میرے گھر والے کھاتے تھے اور لوگ انگلیاں چاٹتے تھے، آپ ہی انوکھے ہیں، آپ کو پسند نہیں آ رہا. اس طرح کی بدتمیزی اور بد تہذیبی نہیں کرنی. اس کو پسند نہیں ہے تو یہ حرف آخر ہے. اب اسے پوچھیں کہ میں اس 1 سے 10 تک کی کیٹیگری میں کہاں پہ ہوں. اگر وہ کہتا ہے 5، تو اس کا مطلب آدھے پاس ہیں. اب آپ کو 6 7 8 9 پہ جانا ہے. اگر وہ کہتا ہے 2 پہ یا 1 پہ، تو اس کا مطلب ہے شرمناک صورت ہے، پھر گیپ بہت زیادہ ہے. اب آپ کو دگنی تگنی چوگنی. رات کی نیند چھوڑ دیجئے، دن کا آرام بھی چھوڑ دیجئے. اگر اس گھر میں اس میاں کے ساتھ جینا ہے تو میرے بچے، جس جس چیز پہ اس کو اعتراض ہے، اس کا اعتراض دور کرنا آپ پہ واجب ہے. وہ صحیح ہے، وہ غلط ہے. وہ جو اعتراض کر رہا ہے، جب کمرہ امتحان میں سوال آتا ہے تو ہم یہ اس پہ اعتراض نہیں کرتے کہ یہ سوال کیوں آیا، اس کا جواب دینا ہوتا ہے. تو گھر کی زندگی جب آپ نکاح میں ہیں وہاں چلانی ہے. لڑائی تب ہوتی ہے جب آپ آگے سے پھر بولتے ہو، اپنی وضاحتیں اور صفائیاں دیتے ہو. تو سوالوں کے جواب میں سوال نہیں ہوتے، سوالوں کے جواب میں وہ لرننگ، وہ یادداشت، وہ جو ہوتی ہے آپ کی، اس کے مطابق آپ نے ایک بہت عمدہ سا جواب بنانا ہوتا ہے. اور یہاں چونکہ عملی صورت ہے تو آپ نے کر کے دکھانا ہوتا ہے. جب آپ کچھ بدلتے ہو یا بدلنے کا ارادہ کرتے ہو یا بدلنے کی طرف قدم اٹھاتے ہو، تو عام طور پہ مردوں کو یہ تینوں باتیں اچھی لگتی ہیں. انہیں آپ کی ایفرٹ اچھی لگتی ہے، پھر چاہے تھوڑا سا وقت لگ جائے بہتر ہونے میں، ٹھیک ہونے میں. 10 کا ٹارگٹ ہے تو 8 اور 9 پہ آپ کو رہنا چاہیے. یہاں رہتے رہو گے تو لڑائیاں نہیں ہوں گی، یہاں رہتے رہو گے تو محبت ہونے کا امکان کافی ہو جاتا ہے. تو اصول وہی یاد ہے کہ جس سے شادی محبت ہو، سے شادی کر لیجئے، پھر محبت کو قائم رکھیے. اور جس سے محبت نہ ہو اور شادی ہو جائے، اس سے محبت کر لیجئے اور اس کو پھر بڑھاتے جائیے تاکہ وہ گیپ، وہ محرومی ختم ہو جائے. اختر عباس کو دیجئے اجازت. السلام علیکم.